بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ السلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلوار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ یہ بالکل ویسے ہی یکجا ہونے اور متحد سانجھ داری کا تصور تھا جس میں لوگ جسمانی مشقت اور ذمہ داریوں کے ساتھ یک مقصد اور سمجھ میں جڑے ہوئے تھے۔ ان کو یہاں تک لانے والے رہنما نو آبادی اور مساوات انسانی کو ماننے والے مخالف پسند تھے۔ ان رہنماؤں نے عوام میں ایک جذبہ یگانت اور باہمی مفاد عامہ کو پھیلا دیا اور نتیجہ یہ نکلا کہ وقت کے ساتھ یہ تصور نہ صرف بڑھ کر ریاست اسرائیل کی بنیاد بن گیا بلکہ آج دنیا بھر کے یہودیوں اسی کے بلبوتے پر قدیم روایت میں اپنی جڑیں تلاشتے ہوئے اس خطے میں کہیں نہ کہیں سے تعلق نکال ہی لاتے ہیں۔ یہ حال اس وقت مدینے کا بھی تھا۔ خدا اور آدمی کے ہم سر ایک آواز ہونے کے تصور سے سرشار انوکھے رنگ میں رنگ کر اوائل دور اسلام کے مسلمانوں کا یہ مختصر گروہ جسمانی اور اعصابی مشقت سے بے نیاز ہو کر اس نئی دنیا کو بسانے میں جیت گیا تھا۔ ان کے اس طریق کو بعد میں جدید یہودیت یا قبالہ میں تیکون اولام پکارا جائے گا۔ تیکون اولام سے مراد دنیا کی درستگی یا دنیا کی تعمیر نو ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام اور ان کے پیروکار زندگی کے ہاتھوں ستائے جانے اور اپنوں کے ہاں رد کر دیے جانے کے بعد آپ ایک نئی دنیا بسانے کی راہ پر چل نکلے تھے۔ جلد ہی مدینے میں نئی گٹ جوڑ ایک کمیٹی کی بجائے خاندان کا منظر پیش کرنے لگے گی۔ نبی کریم علیہ السلام نے لوگوں پر زور دیا کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ اپنوں جیسا سلوک کریں۔ تاکید دی گئی کہ انصار مکہ سے آنے والا مہاجرین کو اپنا لے، وہ انہیں مہمان کے طور پر نہیں بلکہ بھائیوں اور بہنوں کی طرح ساتھ بسا لے۔ یہی نہیں بلکہ یہاں عمر، رتبے اور قبیلے، یہاں تک کہ جگہ پیدائش کا بھی کوئی امتیاز روانہ رکھنے کا حکم دیا گیا۔ اسی طرح اس حالات اصلاحات سے صرف ایک نیا قبیلہ نہیں بلکہ اس سے بھی کئی بڑا سماجی ڈھانچہ تشکیل پا رہا تھا۔ ایسا ڈھانچہ جس کا ابھی تک انہیں کوئی نام بھی نہیں سوجھ رہا تھا، بلکہ ابھی اس نئے طرز معاشرت اور زندگی گزارنے کے طریقے کو تعریف کی روح سے اسلامی طرز معاشرت اور اس طور گزر بسر کرنے والوں کو مسلمان بھی نہیں کہا جاتا تھا۔ یہ سب تو بہت بات کی بات ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی وصال کے بعد جب اسلام پورے مشرق وسطی میں پھیل کر ایک باقاعدہ ادارے کی شکل اختیار کر گیا، تب ہی کہیں جا کر باقاعدہ اسلامی طرز معاشرت اور مسلمان کی اصطلاحات مشہور اور مقبول ہو گئیں۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔